السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز خواتین حضرات، امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے مبارکہ کا سبق یقیناً آپ کو اس بات کا بخوبی علم ہے کہ حدیث کے سبق میں ہم اس وقت زکاۃ کے مسائل پڑھ رہے ہیں، اور زکاۃ کے مسائل میں ہمارا باب ہے کون سا شخص شریعت اس کو اجازت دیتی ہے کہ وہ کسی سے سوال کرے۔ 1872 حدیث ہے کتاب میں، 22 حدیث ہے باب میں۔ وعن ثوبان قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من یکفل لی اللہ یسأل الناس شیئا فأتکفل له بالجنة فقال ثوبان انا فکان لا یسأل احدا شیئا رواہ ابو داود والنسائی۔ معزز خواتین حضرات، یہ حدیث میرے علم کے مطابق تو ہر لحاظ سے شکوک و شبہات سے بالا تر ہے۔ ترجمہ اس کا یہ ہے کہ سیدنا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھے ضمانت دیتا ہے کہ وہ لوگوں سے بالکل سوال نہیں کرے گا تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ سیدنا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آقا، میں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ میں کسی سے سوال نہیں کروں گا، تو سیدنا ثوبان اس کے بعد کسی سے سوال نہیں کیا کرتے تھے۔ تو حدیث میں آتا ہے، روایات میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ وعدہ کرنے کے بعد سیدنا ثوبان اگر سواری پر سوار ہوتے اور ان کا کوڑا یا چھڑی زمین پر گر جاتے تو کسی کو نہ کہتے، بلکہ گھوڑے سے اتر کر خود اس کوڑے کو یا اس چھڑی کو اٹھاتے۔ تو کوشش کی جائے کہ کسی کے سامنے دستے سوال دراز نہ کیا جائے، ایسا کرنے والے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی ضمانت دی ہے۔